ممبئی میں ہفتے کی ایک صبح ترون اپنے دن کا آغاز ممبئی کے اس کیفے میں ایک کپ کافی سے کرنا چاہتے ہیں۔ کیفے ارپن کے ریگولر کسٹمر ترون کو یہ جگہ پہلی دفعہ میں ہی پسند آ گئی تھی۔ We were like greeted by this really cheerful person. Hey, welcome to Cafe Arpan. And at that very point of time, we were Sodha mein laga. This trip is good. اس کیفے کی گہما گہمی اور کسٹمرز کی بھیڑ کو دیکھ کر شاید ہی کوئی بتا سکتا ہے کہ یہاں کا سٹاف دوسرے ریسٹورنٹ سے منفرد ہے۔ ہماری جو سٹاف ہے they are all adults with developmental and intellectual disabilities, so that includes autism, down syndrome, other intellectual disabilities. کیفے میں 24 سے 50 سال تک کی عمر کے 13 اسپیشل لوگ شفٹس میں کام کرتے ہیں۔ انہیں باقاعدہ کام کی ٹریننگ دی گئی ہے۔ مینیو بھی ایسا تیار کیا گیا ہے کہ اس میں شامل چیزیں یہ لوگ آسانی سے بنا سکیں۔ میں یہاں پہ سروس کرتا ہوں، پھر ڈرنکس بناتا ہوں، پھر کچن میں بھی سینڈوچ بناتا ہوں۔ میں اس کے پہلے ایک ریسٹورینٹ میں کام کر رہا تھا، وہ جتنا جی جان لگا کے کام کرتے ہیں اور یہاں پہ بھی سب لوگ سیم لیول آف ڈیڈیکیشن۔ کیفے ارپن کو ایک خاندان ٹرسٹ کے ذریعے چلا رہا ہے۔ اس خاندان سے تعلق رکھنے والی آرتی خود یہاں ملازم ہیں۔ گھر والے آرتی اور اس کے جیسے لوگوں کو معاشرے میں اپنی جگہ بنانے کا موقع دینا چاہتے تھے۔ Giving them that freedom to be just normal in a workplace like this is very important to them. ان کی کانفیڈنس ایک مہینے میں بہت زیادہ بڑھ گئی ہے، ان کی جو سیلف اسٹیم ہے وہ بڑھ گئی ہے۔ کیفے آنے والے لوگ اس پہل کی داد دیتے دیتے نہیں تھکتے۔ جب آپ یہاں پہ آ رہے ہو، یو آر ناٹ کمنگ ہیئر آؤٹ آف پٹی، یو آر کمنگ ہیئر ٹو ایٹ فوڈ۔ کئی لوگوں کو لائیولیہڈ کا اور ایک ریسپیکٹیبل زندگی جینے کا ایک ذریعہ ملا ہوا ہے۔ کیفے ارپن کی پاپولیرٹی اس بات کا ثبوت ہے کہ کسی کی مجروری کے بجائے اس کی صلاحیتوں پر توجہ دی جائے تو لوگوں کی سوچ اور دنیا دونوں دھیرے دھیرے بدل سکتے ہیں۔ رتل جوشی، اردو VOA، ممبئی۔